مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ. وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهي رحمكم برماهما يا إلهي رحمكم برماهما
جملہ گناہ مہما عاجز مو جرم کردا بسے نیست مارا غیر تو دیگر کسے گربخانی وربرانی بندے گربخانی وربرانی بندے ارت تشت را خرسندے چنی پیغمبرو سردار مہا ربنا صلی وسلم دائی مہا. گزشتہ جمعے میں کچھ اس قسم کے مسائل عرض کیے تھے جن کا تعلق اس بڑی لمبی زندگی سے ہے جس کو قبر کی زندگی کہتے ہیں. یہاں کی عمر 10 سال 20 سال 50 سال 100 سال 70 سال قبر کی زندگی کروڑوں سال لاکھوں سال. اور قرآن کہتا ہے ثم لا يموت فيها ولا يحيى. وہ زندگی ایسی ہے نہ موت آئے گی نہ کوئی اسے زندگی کہے گا. ایک تلخ حقیقت ہے جس پر ہمارا یقین نہیں, جس پر اعتبار نہیں, جس کی کوئی تیاری نہیں, جس کا کوئی فکر نہیں. جن لوگوں کو فکر تھا ان کی زندگیاں کتابوں میں موجود ہے. آخر وہ کون سا فکر تھا, وہ کون سی پریشانی تھی کہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. ایک دن کی بات نہیں, 2 دن کی بات نہیں, 40 سال گرمی سردی بیماری سفر دکھ درد خوشی غمی 40 سال میں اس اللہ والے کی یہ حالت رہی کہ جو عشاء کی نماز کے لیے وضو کیا ہے اسی وضو سے فجر کی نماز پڑھی. اللہ تعالیٰ کی کروڑ رحمتیں نازل ہو اللہ والوں کے مزاروں پہ. اتنا تقوی, اتنی پرہیزگاری. ایک آدمی نہر میں نہا رہا ہے, غسل کر رہا ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نہر کے کنارے پر بیٹھ کے وضو فرمانے لگے, پانی ہاتھ میں لے کر کلی کے لیے منہ کی طرف بڑھایا, واپس پھینک دیا جدھر سے پانی آ رہا تھا, اللہ والا اجر سل دیا. جا کے دیکھا کہ ایک نوجوان غسل کر رہا ہے. فرمایا اتق اللہ, اللہ سے ڈر جا, اللہ کے قہر سے ڈر جا, اللہ کے غضب سے ڈر جا. وہ کہنے لگا کیوں؟ فرمایا کہ تو زنا کر کے گنہر میں غسل کر رہا ہے. اتنی دور آگے بیٹھ کر مجھے پانی اٹھایا تو نہر کے پانی میں سے زنا کی بدبو آئی. اتنا عظیم آدمی, ایک آدمی غسل خانے میں غسل کر رہا ہے, اللہ والے نے نالی میں بہتا ہوا پانی دیکھ لیا. جب باہر نکلا جوان فرمانے لگے بیٹا ماں کو نہیں ستایا کرتے, ماں کا دل نہیں دکھایا کرتے. لگا جی آپ کو کیا بات ہے؟ فرمایا جو تیرے جسم کے اوپر سے پانی بہ کر اس نالے میں آیا ہے اس پانی میں جو گناہ تھے انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ یہ والدہ کا نافرمان ہے. اتنا عظیم آدمی,
بغداد شہر میں ایک آدمی سے قرضہ لینا ہے، ایک آدمی سے پیسے لینے ہیں، دوپہر کا وقت ہے، سخت گرمی اور دھوپ کا وقت ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دھوم میں کھڑے ہیں، کسی نے پوچھ لیا حضرت یہ دیوار کا سایہ ہے، یہاں سائے میں کو کھڑے ہو جاؤ، تو فرمانے لگے جس کے مکان کی دیوار کا سایہ چھاؤں ہے میں نے اس سے قرضہ لینا ہے، پیسے لینے ہیں، اس کی کسی چیز سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ڈرتا ہوں، اس کے مکان کی چھاؤں میں کھڑا ہوا تب ڈرتا ہوں کبھی سوز نہ ہو جائے۔ ایک آدمی کو دیکھا پریشان پھر رہا ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کیا بات ہے؟ کہنے لگا جی میری بکری کو موگی ملی نہیں۔ کسی سیانے آدمی سے پوچھا کہ بکری کی عمر کتنی ہوتی ہے؟ انہوں نے تو یہی 7-8 سال۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 8 برس تک بکری کا گوشت نہیں کھایا، شاید وہ بکری کی چوری آج ربا ہو گئی ہو، آج ربا ہو گئی ہو، آج ربا ہو گئی ہو۔ اس شبے نے 8 برس تک بکری کا گوشت نہیں کھایا، تو میں آپ جان جان کر حرام کی طرف بڑھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ دیکھا جائے گا آپ کیسے کون نوٹ کرایا، کسی کو قرآن کریم دوہراتا کہتا وما یکلب به الا کل معتد اثیم اذا تتلا علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین۔ مکہ کے کافر لوگ یہی کہا کرتے تھے یہ قرآن کریم پرانی کتاب ہے، قصوں کی کتاب ہے، کہانیوں کی کتاب ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون۔ گناہ کرتے کرتے، حرام کھاتے کھاتے آدمی کے دل پہ کالے رنگ کے نقطے لگتے لگتے سیاہ ہو جاتا ہے، آدمی کو احساس بھی نہیں ہوتا میرا کیا بن گیا، میرا کیا حال ہو گیا، میرے دل پہ کتنا کالا پن چڑھ گیا ہے۔ پھر سوا اس کے اس کو قرآن سننے میں مزہ نہیں آتا، اللہ کا نام لینے میں مزہ نہیں آتا، درود پاک پڑھنے میں لذت نہیں آتی، قرآن کریم کی تلاوت کرنے میں اسے سرور مزہ نہیں آتا، اس لیے کہ دل پہلے کالا ہو جاتا ہے۔ کتنی ہمیں لگا قرآن سے، جن لوگوں کو عشق لگا ان کے کچھ اور واقعات ہیں، انہوں نے ساری زندگی کبھی رخ نہیں موڑا، مکھ نہیں موڑا، اس طرف سے منہ کبھی ہٹایا ہی نہیں۔ جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کی جماعت اتنی شان والی، اتنی آن والی، اتنی غمگسار ہے، اتنی جامع سار ہے، پروردگار عالم خود گواہی دیتے ہیں میرے نبی تیرے دیوانوں کے گھوڑوں کی قسم، تیرے جامع ساروں کے گھوڑوں کے پیروں سے اڑنے والے گدوں کو گرد و غبار کی قسم۔ یوں تو اللہ میاں ان کی نہیں، ان کے گھوڑوں کی، ان کے گھوڑوں کے پیروں سے اڑنے والی گردوں کو بار اللہ مٹی کی قسم کھا رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی عظمت کو برقرار رکھا، انہوں نے اپنی عظمت بنائی، شان بنائی، جس حال میں بھی رہے کبھی شکایت نہیں، گلا نہیں کبھی بھی۔ آپ لوگ تو ایسے وقت کا تصور بھی نہیں کر سکتے جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی جماعت نے بھگتایا، کئی کئی دن درختوں کے پتے بھی نہ ملے۔ اولاد کتنی پیاری چیز ہوتی ہے، اپنے معصوم بچوں کو تڑپ تڑپ کر اتنی لمبی لمبی زبان باہر نکال کر صحابہ کرام نے، صحابیات نے مرتے دیکھا،
کبھی کسی کے منہ سے یہ بات نہیں نکلی کہ بچے اسلام کی وجہ سے بچے بھی پیاسے مر رہے ہیں, اسلام کی وجہ سے بچے بھی بھوکے مر رہے ہیں. کسی آر نے بھی اپنے ایمان کو مضبوطی سے اتنا برقرار رکھا. انس بن نظر رضی اللہ تعالی عنہ دلیل القدر صحابہ میں سے ہیں, عہد والے دن لڑائی میں شریک ہوئے, مسلمانوں کو شکست ہو گئی, کافروں نے غلط خبر پھیلا دی کہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے. انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ فاروق اعظم اور دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین پریشان کھڑے اور تتر بتر بھاگ رہے ہیں لوگ. انس بن نظر کہنے لگے میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں, تمہاری یہ کیا حالت ہو رہی ہے؟ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا حالت کیسے نہ ہو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا اس لیے پریشان کھڑے ہیں. انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کھڑے ہونے سے کیا بنتا ہے, جب حضور دنیا سے تشریف لے گئے اب دنیا میں رہ کر تم کیا کرو گے؟ آگے بڑھو تلوار لے کر کافروں کے ساتھ لڑ لڑ کر شہید ہو جاؤ, دنیا میں رہنے کا فائدہ کوئی نہیں. تتر بتر مسلمان شکست کھا کر جب ادھر ادھر بھاگنے لگے بیچ میں آ گئے. ایمان کی بات ہے, سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سگی پھوپھی ہیں, برچھا مار مار کر واپس کر رہی تھی, کدھر جا رہے ہو واپس چلو, اور جو پہاڑ سے جنت کی خوشبو آ رہی تھی. اب ہمیں کیسے یقین آئے کہ پہاڑ سے جنت کی خوشبو کیسے آ سکتی ہے؟ پہلے وہ ناک تو پیدا کرو, پہلے وہ ناک پیدا کرو جو صفیہ کو خوشبو آئی. ہمارا وہ ناک ہی نہیں ہے, وہ مزاج پیدا کرو, وہ دماغ پیدا کرو, وہ ذہن پیدا کرو جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی پوری جماعت کا دماغ تھا, تربیت تھی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنائی. آخر یارو کوئی وجہ تو ہوگی کہ میرے سے اور آپ سے اپنا ایمان نہیں سنبھلتا, اپنی خبر روشن نہیں ہوتی. خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ نے راجستھان کے ٹبے پہ بیٹھ کر آ کے بیٹھا تو اکیلا تھا, جنازہ اٹھا تو 90 لاکھ کافر مسلمان بن کے کلمہ پڑھ رہا تھا. یہ بھی تو آدمی تھا, یہ بھی تو انسان تھا, یہ بھی ہماری طرح کھانے پینے والا تھا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا جنازہ دیکھ کر 20,000 یہودی مسلمان ہوئے. کتنا بڑا جنازہ تھا امام احمد بن حنبل کا. ایک آدمی کہتا ہے جس جگہ میں نے کھڑا ہو کر جنازہ پڑھا تھا, میں جو قبر تک گیا تو راستے میں 20 دن پیدل سفر کرنا پڑا. تمہارے جنازوں پہ بے نماز لفنگے للے تڑلے اگر تھوڑے سے زیادہ ہو جائے نا, سبحان اللہ مجمع بڑا تھا جی, بہت لوگ تھے سبحان اللہ, تم نے لوگ دیکھے نہیں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا تقویٰ پرہیزگاری کو دیکھ کر 25,000 بڑی مسلمان بنا. آخر کیا وجہ تھی, ان کو خدا نے اتنی بڑی توفیق کہاں سے دے دی تھی, اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو کسی نے بعد وفات کے بعد خواب میں دیکھا تو جنت میں کھڑے ہوئے عرش الٰہی کو ٹک ٹکی باندھ کر تک رہے ہیں, دیدار کر رہے ہیں. پوچھا یہ کیسے ملا اتنا بڑا مقام کہ جنت میں تو دنیا جائے گی لیکن اللہ کا دیدار تم ہر وقت کر رہے ہو,
امام احمد بن حنبل نے جواب دیا، میں نے جو قرآن کے لیے مار کھائی، کوڑے کھائے، 2 سال تک اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کسی کو گزار میرا 1 دفعہ ملے گا، کسی کو 2 دفعہ ملے گا، کسی کو 4 دفعہ ملے گا، وہ احمد بن حنبل تو میرے قرآن پر مار کھانے والا، آنکھ تیری ہو، گزار میرا ہو۔ تو ہر وقت یہ دیدار کرتا چلا جا، وہ بھی اس دنیا میں رہ کے گیا، اولاد والا بھی تھا، بیوی والا بھی تھا، بچوں والا بھی تھا۔ تم تو جن کو ہم ولی بتائیں تم ان کو ولی نہیں مانتے، جو ننگے ہو بیٹھے ان کو مانتے ہو۔ پتا نہیں تمہیں کون سا کون بتا گیا کہ ننگے ولی ہوا کرتے ہیں۔ عابد مال صاحب رحمہ اللہ کا ملتان میں انتقال ہونے لگا، وصیت نامہ لکھ کر رکھ دیا، میری جماعت نادہ وہ آدمی پڑھائے جس میں 3 شرطیں پائی جاتی ہوں۔ پہلی شرط عابد صاحب رحمت اللہ علیہ نے یہ لکھ دی، میری نماز نادہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں جب سے اس نے ہوش سنبھالا ہو، جب سے عقل ٹھیک ہوئی ہو، جب سے جوان ہوا ہو، بالغ ہوا ہو، سیاح ہوا ہو، اس دن سے لے کر آج تک کبھی جماعت کی نماز قضا نہ ہوئی ہو، یہ نہیں جو ہم قضا کرتے ہیں بالکل، بلکہ جماعت سے رہنا رہا ہو، ساری زندگی کی قسم کھائے پہلے پھر میرا جنازہ پڑھائے۔ ان حضرات کے نزدیک نماز تو تھی، اور جماعت کتنی اہم چیز ہے، کتنی اہم چیز ہے کہ اپنا جنازہ اس سے پڑھوانے کے لیے فکر مند ہے، ایسا آدمی جنازہ پڑھائے جس کی ساری عمر میں جماعت کی نماز قضا ہی نہ ہوئی۔ اللہ والے اللہ والوں سے جنازہ پڑھوا کر خوش ہوا کرتے تھے، آج ہمیں ایسے لوگ تو کہاں ملیں گے کہ جن کی جماعت کی نماز قضا نہ ہوئی ہو، یہاں تو بالکل نہیں پڑھتے، اچھے خاصے دیندار حاجی نمازی مولوی بھی رگڑا چلاتے، پرواہ نہیں کرتے۔ جنازہ کی جمال صاحب رحمت اللہ علیہ نے دوسری شرط لکھ دی، میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری زندگی میں کبھی بھی کسی حال میں بھی اثر کی سنت قضا نہ ہوئی ہو۔ یہ غیر موقعہ سنت ہے، نفل کے درجے میں ہے، لیکن اللہ والا کہتا ہے میں تو اپنا جنازہ اس سے پڑھواؤں گا جس سے اثر کی سنتیں بھی کبھی قضا نہ ہوئی ہوں۔ کوشش کرتے ہیں اللہ والے میری نماز جنازہ پڑھانے والا بڑا دیندار ہو، بڑا اللہ والا ہو، بہت زیادہ عبادت گزار ہو، شبے دار ہو، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حکموں کا فرما بردار ہو، تیسری شرط لکھ دی حافظ جمال صاحب رحمت اللہ علیہ نے ملتان میں مزار ہے، میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے، میرا جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے جس کی ساری عمر میں، ساری جوانی میں، کل عمر میں آج تک کبھی بھی بارش میں، سفر میں، بغیر بارش کے کسی حال میں بھی اس کی آج تک تحجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو۔ تینوں شرطیں لکھ دی، وصیت نامہ رکھا ہوا ہے، لکھا ہوا، رات گزر گئی، دن سارا گزر گیا، جنازہ رکھا ہوا ہے، لاکھوں آدمی جنازے کے لیے آیا ہوا ہے،
ہزاروں مفتی تھے، قاری تھے، قاضی تھے، عالم تھے، لیکن اپنے اندر یہ صلاحیت نہیں پاتے تھے، ان شرطوں کو اپنے اندر پورا نہیں پاتے تھے، اس لیے جرت نہیں کرتا تھا کوئی جنازے کے لیے تیار ہو پڑھانے کے لیے. آج کل تو جنازہ پڑھانے کے بعد اگر کوئی پیسے نہ دے تو ملا کا منہ بگڑ جاتا ہے. یہ کوئی بیسوں سال کی بات ہے، ضلع سیالکوٹ میں قصبہ ہے بدو ملزی، میں وہاں گیا ہوا تھا سردی کا موسم، زور کی نماز پڑھنے جو گئے گارا کچر درستے میں تھا، میں نے کہا میں تو یہی بیٹھا ہوں عصر کی نماز پڑھ کے جاؤں گا. عصر کی نماز پڑھنے لگے تو ایک بچی کو جنازہ لے کر، چھوٹی سی چند مہینوں کی بچی کی میت لے کر آ گئے کہ جنازہ پڑھاؤ. انہوں نے بار بار کمرے سے بنے ہوئے اس مسجد میں جنازہ پڑا، میں اندر بیٹھا رہا، مجھے بتایا بھی نہیں. جب تکرار ہوا تو میں باہر آ گیا، ابھی تیاری کر رہے تھے جنازے کی، میں بھی شامل ہو گیا. کوئی کوئی بوند پڑ رہی تھی، عصر کے بعد کا وقت تھا. اور مولوی نے جنازہ پڑھایا تو پرلے کنارے پہ جھگڑے کی آواز آئی، میں چلا گیا. میں نے کیا بات ہے، وہ بچارہ نائی تھا بال بنانے والا، اس کی بچی فوت ہوئی تھی، وہ کہنے لگا جی میں 5 روپے دیتا ہوں، اور مولوی کہتا ہے کہ اس مہنگائی کے دور میں جنازے کے 5 روپے، میں تو 10 لوں گا. کسی کی سنائی ہوئی نہیں، میں موجود ہوں. ملا مجھے بھی کہنے لگا کیوں جی آپ بتائیں مارکیٹ کا کیا حال ہے، بازار کا کیا حال ہے. جس کی بچی تھی نا، میں نے اسے الگ بلا کر کہہ دیا کہ تو چپ ہو جا، میں 10-5 اس کے آپ چکا دیتا ہوں. میں نے اس کو بلا کر کے جس کی بچی تھی اس کے کان میں کہہ دیا کہ مولوی سے یوں کہو کہ ہمارے پاس تو نہ 5 ہیں نہ 10 ہیں، ہم نے تو یہ میت ہی تجھے دے دی گھر لے جا. بارش ویسے ہو رہی ہے، کچڑ گارا کالے جائے گا، وہ تو ہی لے جا. جس ملک میں کیا حال ہو وہاں آپ ایمان کے ساتھ دنیا سے جانا چاہتے ہیں، یقین کے ساتھ قبر میں جانا چاہتے ہیں. آج سے 10-20 سال پہلے تو بلکہ رواج یہ تھا، مرنے والے کا بیٹا، بھتیجے، بھائی اعلان کیا کرتے تھے کہ بھائی جس کا لینا دینا ہو ہم ضامن کرتے ہیں، اپنا آ کر کے ہم سے لینا دینا کرے، اور کرتے تھے. لیکن اب تو کوئی نام ہی نہیں لیتا، ہم کون پوچھے. بھوٹان کی تاریخ میں کاف جمال صاحب رحمہ اللہ کا جنازہ رکھا ہوا، سارا دن گزر گیا، جنازہ پڑھانے کی کوئی ضرورت نہیں کرتا، جنازہ پڑھانے کی کوئی ہمت نہیں کرتا، آگے کوئی نہیں آتا. شام ہو گئی، بڑی پریشانی ہے، کیا بنے گی، کیا حال بنے گا. اتنے بڑے ولی اللہ کا جنازہ رکھا ہوا ہے، پڑھانے والا کوئی نہیں. عصر کی نماز کا وقت ہو گیا، نماز پڑھنے کی تیاری کرنے لگے، ایک جوان آیا، کپڑوں پہ بڑا گرد و غبار ہے، پیروں پہ گرد و غبار ہے. شام معلوم ہوتا پیدل سفر کر کے آیا، مسافر بڑا دور کا ہے، اور جنازے کے قریب کھڑا ہو کر کے کہنے لگا سفے بناؤ، درست کرو، جنازہ میں پڑھاؤں گا. مسلمانوں میں کچھ تو ہوتے ہیں نا عمل کرنے والے، کچھ بتانے والے. ایک طبقہ ہر جگہ، ہر مسجد میں، ہر محلے میں ہوتا ہے صرف اعتراض کرنے والا. ان کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ ہر چیز میں اعتراض کرتے ہیں،
کر کے اس اللہ والے کو جو جنازہ پڑھانے کے لیے تیار کھڑا تھا کہنے لگے آپ کو شرطیں معلوم ہیں؟ یہاں تو مفتی بیٹھے ہیں، بڑے بڑے قاضی بیٹھے ہیں، بڑے بڑے عالم بیٹھے ہیں، شیخ الحدیث بیٹھے ہیں، آپ نے پہلے وصیت نامہ دیکھا ہے؟ ایسی اعلان کر رہے ہو میں جنازہ پڑھاؤں گا؟ اللہ والے نے جواب دیا الحمدللہ میں نے وصیت نامہ دیکھا ہوا ہے، میں ان کو پہلے سے جانتا ہوں، میں جمع کراؤں گا. اللہ آج تک اس فقیر کی جماعت کی نماز قضا نہیں ہوئی. لوگ بڑے حیران تھے، یہ کون ہوگا؟ یہ کوئی پیر ہوگا، یہ کوئی سید ہوگا، یہ کوئی قریشی ہوگا، یہ کوئی خانقاہی مزاج والا ہوگا، یہ کوئی بہت بڑا یوں ہوگا. لیکن جب پوچھا جنازہ ہو چکا، پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ فرمایا میرا نام خواجہ خدا بخش ہے، ذات کا کمبھار ہوں، خیر پرچا موالی کے رہنے والا ہوں. عمل سے لوگ یوں بنے. آج باتوں میں سارا کام بنانا چاہتے ہیں لوگ، یوں بنتا تو لوگ جاننے میں کون جاتا ہے؟ اس لیے قرآن مجید کہتا ہے یا تو قرآن کی طرف آؤ، عقل کرو، دماغ درست کرو، ورنہ کلو وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون. رات دن پیو، رات دن بدماشی کرو، زنا کرو، بدکاری کرو، حرام خوری کرو، انکم مجرمون. میں خدا تم اچھی طرح جانتا ہوں، اور تم پر لگے کہ مجرم کہاں تک جرم کرو گے؟ ان بخش ربی کا لشدید. میری پکڑ بڑی سخت ہے، جس دن پکڑوں گا اس دن تمہیں پتا چلے گا میری قدرت کہاں تک تھی. آج تجھے پتا نہیں چل رہا. عشق کے تحت جن لوگوں نے جو کام کیے وہ سارے کے سارے اسی طرح ہوئے. غازی علم الدین شہید رحمہ اللہ میاں والی جیل میں ہے. کسی مسجد کا امام نہیں، خطیب نہیں، حاجی نہیں ہے، کسی پیر کا مرید بھی نہیں ہے. سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری سجاد رحمت اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ کی کروڑ رحمت نازل ہوں اس مرد قلندر کی خبر مبارک سے، آمین کہو. لاہور موتی دروازے میں جلسہ کیا بخاری نے، اور اتنی بات کہہ دی ہو لوگوں، ایسا صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ سامنے آئی ہوئی ہے، فاطمہ الزہرا سامنے کھڑی ہے اور کہہ رہی ہے لوگوں میرے ابا کی لوگوں نے عزت اتار لی. درخان کا بیٹا ہے، یوں جلسے میں آ کر کھڑا ہو گیا تو جلسے سننے والا بھی نہیں، کسی پارٹی کا نہیں، جماعت کا نہیں. بس دل میں ٹھان لی وہیں کہ اب جی کے کیا کریں گے، ہم تو آوارہ پھر رہے ہیں، کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو رہی ہے، ہاتھوں پہ مہندی لگی ہوئی ہے، شادی کی تیاری ہے. گھر جا کر کے اما کو کہنے لگ گیا، اما شادی کا پروگرام منسوخ کر دیا، ہم نے شادی کا پروگرام کینسل کر دیا، ہم نے شادی نہیں کرنی. اس نے کہا بیٹا کیوں؟ تیری اما کی حسرتیں ہیں، آرزویں ہیں، تمنائیں ہیں، خوشی ہے، اس دن کا انتظار کر رہی ہوں
जिस दिन तू शादी करके दुल्हन को लाएगा मेरे बच्चे को सेहरा बदेगा खुशी होगी। कहने लगा माँ काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत उतरती रहे मैं शादियां करता हूं। हमने शादी का प्रोग्राम कैंसिल कर दिया। कहने लगी बेटा मेरी समझ में बात नहीं आई, मैं नहीं समझी, किसी ने लड़की की शिकायत तो नहीं की, किसी ने चुगली कर दी होगी, किसी ने गिला कर दिया होगा, तेरा काम खराब करने के लिए उलट सुलट बकवास कर दी होगी। वो कहने लगा नहीं अम्मा अब दुनिया में शादी करनी ही नहीं, अब तो जन्नत में शादी करेंगे। अब तो जन्नत में शादी करेंगे, ये औलाद यूं ही नहीं बना करती, कुछ माँ बाप के अंदर भी होता है, दोनों माँ बेटे हैं तीसरा घर में कोई नहीं। जब माँ को बताया कि ऐसे ऐसे करने का प्रोग्राम है, राजपाल काफिर को मैं कत्ल करूंगा, जाहिर बात है कि मैं भी फांसी लग जाऊंगा, फिर माँ रोई नहीं, फिर माँ ने टकरे नहीं मारी, फिर माँ ने ठोकरे नहीं खाई, झोली फैला को कहने लगी मौला मेरे ऐसे मुकद्दर कहां कि मेरा बेटा तेरे नबी के कुर्बान हो जाए, मैं ऐसी किस्मत वाली कहां, इलाही ये ना देखियो किस बात का है कौन है, मेरा लश्कर जिगर है तू कबूल फरमा। मैं मां की इज्जत बन जाएगी। बाबा को यूं सोचा करते हैं, मौलाना मोहम्मद जुकरिया साहब शेखुल हदीस रहमतुल्लाह ताला अलैह आप बिट्टी में खुद लिखते हैं और फरमाया भी करते थे कि जब मैं आलिम हो गया सनद मिल गई पूरा आलिम हो गया तो फरमाते मेरी वालदा यूं कहा करती थी कि आलिम तो तू बहुत बड़ा हो गया, सारे इलम पढ़ लिए, अपने जोगा बिल्कुल हो गया, अपने लिए तूने सब किया। फरमाया करते थे कि मेरी मां रो के कहने लगी अगर कुरान हिफ़्ज़ कर लेता तो हम भी उम्मीद लगा लेते कि हम हमारी कब्रें भी बन जाएंगी। मुझे अल्लाह का वादा है ना कि हाफिज कुरान अमल वाला हो, 10 आदमी मां बाप बहन भाई रिश्तेदारों में से ऐसे जिनको क़यामत के दिन दोज़ख़ के परवाने मिल चुके होंगे उनके बारे में जो सिफारिश करेगा शफाअत करेगा 10 के 10 को हाथ पकड़ के जन्नत में ले जाएगा। शेखुल हदीस लिखते रही मोहल्ला की मेरी वालदा कहा करती थी इलम तो बहुत पढ़ लिया कुरान हिफ्ज भी किया अगर कुरान याद कर लेता तो मैं भी इशारा लगा लेती थी कब्र में मुझे भी फैज पहुंचेगा। इल्म दीन की वालदा दुआएं मांग रही है। उसने कत्ल कर दिया वो मियां वाली जेल में चला गया। कायद आजम मिस्टर मोहम्मद अली जिन्ना वकील हैं मियां वाली जेल में आए मुलाकात करने के लिए और कहने लगे इल्मुद्दीन तू जुबान से एक दफा यूं कह दे कि मैंने कत्ल नहीं किया छुड़ाना मेरा काम है। इनकार कर दे कत्ल से कि मैंने नहीं किया। दरखान का बेटा गाजी इल्मुद्दीन कहता है वकील साहब सारी जिंदगी में एक ही तो नेकी की है उससे इनकार कर दूं, सारी उम्र आवारगी में गुजर गई एक ही जो नेकी कमाई है उससे खुद इनकार कर दूं, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। फिर वकील साहब ने कहा कि अच्छा तुम यूं कह दो कि जिस वक्त मैंने कत्ल किया मैं होश में नहीं था, हवास मेरे ठीक नहीं थे, मैं जज्बात में आ गया था, गुस्से में था, मुझे कोई पता नहीं चला। फरमाने लगे कहने लगा वकील साहब सारी जिंदगी बेहोशी में कटी है वो एक ही घड़ी को होश वाली थी, सारी उम्र बेहोशी में कट गई एक ही लम्हा तो होश का आया था।
بالکل نہیں کہوں گا. مولانا قاضی شانہ منسوج آبادی رحمہ اللہ تعالی علیہ، اللہ تعالی کی کروڑ رحمت نازل ہوں اس زمان کی قبر مبارک کے آمین کہو. فرمایا کرتے تھے کہ میں میاں والی جیل میں جب ملاقات کرنے گیا تو سپنل جیل سے میں نے کہا کہ بھائی تمہاری جیل میں ہمارا قیدی ہے، ملاقات کرنے میں نے میری ملاقات کراؤ. کائشا فرمایا کرتے تھے کہ وہ سپنل جیل رونے لگ گیا. کہنے لگا کیا قسم کرتے ہو مولانا، اس کو قیدی کہتے ہو؟ علم الدین کو قیدی کہتے ہو؟ اور قیدی تو ہے وہ تمہارے یہاں. کہنے لگا میں رات کو جب گشت پہ جاتا ہوں اس کی پھانسی کی کوٹھڑی کی چھت سے لے کر آسمان تک نور کی ایک لاش دیکھتا ہوں. تم اس کو قیدی کہتے ہو؟ قاضی صاحب مرحوم فرماتے تھے کہ جب میں ملا ہوں اس سے شکل مختلف ہے، حالات مختلف ہیں، منہ سے ایک بات کرتا ہے تو سو مرتبہ منہ سے نور نکلتا ہے. اور میں نے پوچھا کہ علم الدین تیرا کیا حال ہے؟ کہنے لگا قاضی صاحب اگر میرے حالات کا آپ کو پتہ چل جائے دنیا تو لال کو بھیج کے آ جاؤ گے. اگر میرے حالات کو تمہیں پتہ چل جائے دنیا کو چھوڑ کر آ جاؤ گے. ایسا فرمانے لگے کچھ بتاؤ تو صحیح. کہنے لگا جب سے پھانسی کوٹری میں آیا ہوں ہر دن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی کالی کملی والے کی ہر رات کو زیارت ہوتی ہے، ہر رات خان میں دیدار کرتا ہوں دو جان کے سردار کا صلی اللہ علیہ وسلم. اور مجھے یہ آواز دے کر فرمایا تو آنے والا بن، تو میرا مہمان ہے. اس لیے کہتا چلی پھرتی ہے بلبل، بلیا پھرتی ہے بلبل اور چونچ میں گل اور ڈھونڈتی ہے شہید ناز کی تربت کہاں ہے. پرندے بھی تلاش کرتے ہیں کس خبر پہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے. آبی زامن شہید رحمت اللہ علیہ شاملی کے میدان میں زخمی پڑے ہیں، گولیاں مار دی انگریزوں نے، تڑپ رہے ہیں. مولانا گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے دیکھ لیا، فرمایا آبی صاحب کیا بات ہے؟ فرمانے لگے الحمدللہ میرے دل کی تمنا پوری ہو گئی، میری حسرت پوری ہو گئی، میری تمنا پوری ہو گئی، شہادت کا شوق تھا اللہ نے پورا کر دیا. اب ایک اور جذبہ باقی ہے، دل یہ چاہتا ہے تیری گود ہو میرا سر ہو، تیری زبان ہو صورت یاسین ہو، سنتا ہوا دنیا سے رخصت ہو جاؤں. کسی کو ملنے کی تمنا نہیں، کسی کی زیارت کی خواہش نہیں، رشتے دار کو ملنے کی آرزو نہیں، کسی خاندان کو ملنے کی آرزو نہیں، کسی دوست کو ملنے کی تمنا نہیں. فرماتے ہیں بس ایک تمنا، قرآن پڑھتا بھی جاؤں سنتا بھی جاؤں، جب آخری موت کا جھٹکا لگے میرے منہ پہ بھی قرآن ہو اور میرے کانوں میں بھی قرآن ہو. حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے اپنی گود میں سر رکھ لیا، سورت یاسین شروع کر دی، خود بھی پڑھتے رہے سنتے بھی رہے، دنیا سے اس حالت میں رخصت ہو گئے. اور کہتے ہوئے کہ پناہ اللہ کی تہ میں، فنا اللہ کی تہ میں بقا کہہ رہا جن مزمر ہے، فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کہہ رہا جو مزمر ہے. جنہیں مرنا نہیں آتا انہیں جینا نہیں آتا،
جنہیں مرنا نہیں آتا انہیں بھی مرنا نہیں آتا جنہیں مرنا نہیں آتا انہیں جینا نہیں آتا جو مرنے کی تمیز نہیں رکھتے جینے کا سلیقہ کبھی نہیں ہوا کرتا اسی میدان میں مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے ماتھے میں انگریز گورے نے گولی مار دی خون کا پھوارا چھٹا دار دور جا کے پڑی نظر جواب دے گئی میدان میں بیٹھ گئے حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ دوڑے دوڑے آئے مولانا کیا ہوا فرمانے لگے گولی لگ گئی ہے خون کا پھوارا چھوٹ گیا نظر جواب دے گئی اللہ والوں کا عقیدہ یقین دیکھو تیرا نہیں بن سکتا یہ یقین 50 حج کر لے تجھے یہ محبت کہاں نصیب ہو سکتی ہے تجھے یہ رفاقت کہاں نصیب ہو تجھے یہ سوز و گداز کم ملے گا تجھے یہ عشق والا دل کم ملے گا گنگوہی یہ لی کہتے کہ ڈاکٹر کو بلاؤ حکیم کو بلاؤ پیچھے بلاؤ آگے بڑھ کر مولانا کے ماتھے پہ درود شریف پڑھ کے دم کر دیا اور یوں ہاتھ پھیر دیا مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ گولی کا اتنا بڑا زخم تھا میرے ماتھے میں خراش بھی باقی نہ رہی کس کا ہم نے سے درو شریف پر یہ یقین ہے کہ درو کتنا برکتوں والا ہے گولیوں پہ یقین ہے اکے پہ یقین ہے ڈاکٹر پہ یقین ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر درود شریف پہ ہمیں یقین نہیں کہ یہ بھی ہمارا کام کر دے گا یہ بھی ہماری مصیبت میں کام آئے گا ارے یہ تو اس مصیبت میں بھی یہ کام آئے گا قیامت کے دن جب کوئی کام نہیں آئے گا حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت کا دن خوب منظر پہ ہوگا تفرا ہوگا دنیا تباہ ہو رہی ہوگی ایک آدمی پریشان کھڑا ہوگا جناب محمد عربی سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تشریف لائیں گے فرمائیں گے کیوں کیا بات ہے تو بڑا پریشان ہے کہے گا میرے گناہ بہت ہیں گناہوں کا بہت بڑا گھیرا میرا اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتا بھی نہ ہوگا فرمایا کہ آپ ایک انگلی کے پوروے جتنا چھوٹا سا کاغذ نکال کر دیں گے کہ اپنے نیکیوں والے پلے میں یہ رکھوا لے یہ رکھ لے وہ اتنا سا کاغذ رکھے گا حدیث شریف میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیکیوں کا پلڑا جھک جائے گا گناہوں کا پلڑا ہوا میں اڑ جائے گا اس کا کام بن جائے گا پھر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لگے گا اور کہے گا جی اس مصیبت میں کام آنے والا اس تکلیف میں کام آنے والا جبکہ کوئی کسی کا نہیں بنتا آپ کون ہے آپ فرمائیں گے میں تیرا نبی ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو نے ایک دن اخلاص سے محبت سے بڑی عقیدت سے بڑی مربت سے بڑے دل سے بڑے عقیدت سے یہ درود شریف میرے اوپر تو نے بھیجا تھا میں نے سنبھال کے رکھا ہوا تھا آج جس کاغذ پہ درود پاک لکھا ہوا تو میں نے تیرے نام اعمال میں رکھ دیا کاغذ یقین ہے یہ تو ایسا عمل ہے زمین تباہ آسمان تباہ پہاڑ ختم دریا ختم سمندر ختم درخت ختم نظام کائنات ختم انسان سارے ختم جن سارے ختم فرشتے سارے فنا پورا جہاں فنا ہو جائے گا ایک اللہ کی ذات باقی رہے گی یہ درود شریف والا عمل اللہ پاک اس وقت بھی اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ درود بھیجتے رہیں گے جان ختم ہو جائے گا درود ختم نہیں ہوگا ایک دفعہ درود شریف پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں 10 گنا معاف ہوتے ہیں 10 درجے بلند ہو جاتے ہیں
میری تیری ساری عمر یوں ہی بس آگ لگ رہی ہے، برباد ہو رہی ہے، رات یوں ہی تباہ، دن یوں ہی تباہ، ایک تسبیح صبح و شام کی بھی توفیق نہیں. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، میری محبت کی علامت یہ ہے، میری ساتھ عقیدت کی علامت یہ ہے، میری ساتھ میری غلامی کی نشانی یہ ہے، میری امتی کی زبان ہو، میری ذات بے ہر وقت دروج پاک ہو صلی اللہ علیہ وسلم. ویسے تو بڑے کرتے ہیں جی، ہمیں بڑی محبت ہے، ہمیں بڑی محبت ہے، اور سارا زور ملنوں پہ لگ رہا ہے، سارا زور ملنوں پہ عرصوں پہ لگ رہا ہے. جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی، عثمان ذی النوران رضی اللہ تعالی، علی مرتضی رضی اللہ تعالی، سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی، ابو عبیدہ بن جرہ رضی اللہ تعالی، یہ جتنے بھی بڑے بڑے صحابی ہیں، کبھی کسی نے اڑس نہیں لگایا، کبھی کسی نے قبروں کی مٹی نہیں چاہتی. تمہارا دین کہاں سے آ گیا؟ قرآن کو چھوکر مارتے ہو اور بکواس میں چلتے ہو. ہزاروں مر رہے ہیں لوگ صرف اس کام میں جانے آنے میں. جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان بیان کرتے ہوئے قرآن نے اعلان کر دیا، قل اطیعوا اللہ والرسول. میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، فرما برداری کرو، غلامی کرو، اور اگر نہیں کرو گے فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. کوئی محبت نہیں ہو سکتی اس کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے. شرک کی دریا میں ڈوب کے مرے گا، لعنت کی دریا میں ڈوب کے مرے گا، بدعت کرتا ہوا مرے گا. نماز کی پرواہ نہیں، روزے کی پرواہ نہیں، قرآن کی پرواہ نہیں. کچاوے بنائے، روڑیاں بنائی، عورت مرد کٹھے ہو کے چل دیے ہیں، فلانی جگہ سلام بھرنے چل رہے ہیں، اور قرآن کا سلام تو پہلے بھر. تیرے گھر میں قرآن رکھا، تو نے قرآن کو کبھی سلام نہیں بھرا، نماز کو کبھی تو نے سلام نہیں بھرا، روزے کو سلام نہیں بھرا، قبر والے کو سلام بھرنے جا رہے. یہ جتنے اللہ والے ہیں، یہ تمہارے عقیدے کے نہیں تھے، وہ اس بات پر قطعاً راضی نہیں تھے. جو بھی اللہ والا ہے، غلامی شرط ہے، اطاعت شرط ہے، ہر معاملے میں مہد سے لے کر لحد تک محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن پکڑنا پڑے گا. اپنی مرضی سے نہ شادی کر سکتے ہو، اپنی مرضی سے نہ خوشی کر سکتے ہو. غلام ہے تو پھر غلام بن کے مرنا پڑے گا. بڑے بڑے لوگوں نے غلامی کی. ایک دن جناب فاروق اعظم سب کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بات سامنے آ گئی ہوگی، مدینے میں اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے، مدینے پاک میں مسجد نبوی میں جمعے میں اعلان کر دیا. یہ بات ذرا سمجھنے والی ہے. جمعے میں اعلان کر دیا کہ جو عورتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات رات کی بیٹیوں سے زیادہ حق مہر مانگتی ہیں، وصول کرتی ہیں، میں ان سے حق مہر کے پیسے چھین کر بیت المال میں داخل کر دوں گا. زیادہ حق مہر نہ رکھو، جو رکھے گی
اس کے پیسے میں وصول کر کے بیت المال میں داخل کر دوں گا. جمعے میں اعلان کر دیا. مسلمان مرد عورتوں نے سنا, جب جامع مسجد سے باہر نکلنے لگے ایک مدینے کی بڑھیا آئی, اللہ اللہ, اور آپ کہنے لگے امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ. آئے آئے, وہ بڑھیا تو کتنی شان والی ہوگی. آج کی بڑھیا تو یہی بتائے گی نا کہ سلام بھرنے گئی تھی تو فلانی اوپر سے لال لا کے گئی نہیں. ترکیب بتائیں گی بدعت کی, شرک کی. اللہ اللہ, مدینے کی بڑھیا فاروق اعظم کو گھیرے کر لیا اور کہتی ہے کہ آج پتا چلا تجھے تو قرآن بھی نہیں آتا. سمجھ نہیں تجھے قرآن کی. اس نے کہا کیوں؟ فرمایا سورت نساء کی ایت پڑھ کر دیکھ, قرآن نے حکم دیا ہے کہ عورت اپنی مرضی کا حق مہر رکھ سکتی ہے. تم کون ہو قرآن کو بدلنے والے؟ تیرے جیسا ہوتا ہے, میرے جیسا ہوتا ہے راجا کام کر. آئی بڑی مر قرآن جاننے والی. ہائے ہائے, فاروق رضی اللہ تعالیٰ دروازے میں سے واپس ہوئے اور منبر پہ کھڑے ہو کر رو دیا. فرمایا لوگوں, مدینے کی بڑھیا قرآن زیادہ جانتی ہے, میں کم جانتا ہوں. میں اپنے حکم کو واپس لیتا ہوں, میں اس حکم کو نہیں چلاؤں گا. یہ شان تھی جن کو قبر کا فکر تھا, جن کو قیامت کا فکر تھا, جن کو جزا سزا کا پتہ تھا کہ اللہ کا دربار ایسا ہے, اس کی پیشی ایسی ہے. جب وہ لوگ اس طرح زندگی بسر کرتے تھے, تو نے عدالت خدا مندی دیکھی نہیں, تو نے تھانے دیکھے کہ اللہ کا دربار نہیں دیکھا. اگر دیکھ لیتا تو یہ حال نہ رہتا. قرآن کہتا فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث سنستدرجهم من حیث لا یعلمون واملی لهم ان کیدی متین. میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم, جو آپ کی بات کو نہیں مانتا, آپ پریشان کیوں ہیں؟ میرے حوالے کرو, میں سب کچھ منوا دوں گا. میری قدرت بہت لمبی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو آخرت کا فکر نصیب فرمائے, قبر کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے, ہر گناہ سے توبہ کی توفیق عطا فرمائے, شرک و بدعت کی لعنت سے بچائے, توبہ اور استغفار کی توفیق عطا فرمائے. جتنے مسلمان مرد اور قبروں میں چلے گئے سب کی مغفرت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و اصحاب سیدنا و ازواج سیدنا و بنات سیدنا و ذریات سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علی. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما, سب کے دکھ دردوں کو دور فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ سب کی تکلیفوں کو دور فرما. روز رزق میں, کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما. جتنے مسلمان مرد عورت بے کس بے بس آج لاچار محتاج قبروں میں پڑے ہیں, مولا سب کو معافی عطا فرما. یا اللہ سب کی بخشش فرما. جنگ شہر میں مفتی عبدالحلیم مرحوم کل رات انتقال کر گئے, اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے. میں بھی دعا کرتا ہوں, آپ حضرات کو دعا فرمائیں. جتنے بھی علماء صلحاء دنیا سے رخصت ہو گئے, اللہ تعالیٰ سب کے درجوں کو بلند فرمائے, جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. اور اپنے لیے دعا کرو, اللہ کلمہ ایمان والی موت عطا فرما. بعض آدمی ناجائز مقدموں میں پریشان ہے, اللہ تعالیٰ مشکلوں کو آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر زیادتی سے بچا, ہر مشکل کو آسان فرما.
ہر پریشانی سے حفاظت فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ قبر حشر کا معاملہ آسان فرما، مولا موت کا معاملہ آسان فرما، ہمارے مدرسے کے مسجد کے میرے جتنے بھی خدمت گزار ہیں اللہ تعالیٰ دو جہان میں سعادت عطا فرما، سرخروئی عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت محبت غلامی نصیب فرما، صحابہ کرام کی خادم اور غلام بننے کی توفیق عطا فرما، اہل بیت کا احترام نصیب فرما، کاروباری پریشانیاں ہیں بہت سارے لوگوں کو، یا اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں، اپنے کرم و فضل سے وسعت عطا فرما، جس کے ذمے میں قرض ہو ادا کرنے کی صورت میں پیدا فرما، بے اولاد کو اولاد عطا فرما، کئی لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، بچوں کی متمنی ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کی جھولیوں کو آباد فرما، کاروباری پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ سب کی جھولیوں کو آباد فرما، سب کے گھروں کو خیر و برکتوں سے آباد فرما، ہم سب کی اولاد کو نیک اور صالح بنا، قرآن اور نماز کا پابند بنا، یا اللہ ہماری اولاد کو ہماری قبروں کا وارث بنا، قرآن اور دین و ایمان کا وارث بنا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا رب۔ ایمان کی تازگی اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کی شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ، سبھی طرح کے نعت، تقریر، قرات اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر، 231 بستی نظام الدین، نئی دلی 13۔